اسلام علیکم ناظرین, ویلکم ٹو کرکٹ امریکہ. یور ہوسٹ احمد رانا. آج ایک اور ایکسائٹڈ چہرہ اور ایک اور ایکسائٹڈ پلیئر ہم نے ڈھونڈ نکالا ہے. ان کا نام ہے زیشان مقصود. ڈیبیو کے اندر ہی 199 انہوں نے بنائے تھے بھوٹان کے خلاف, اور ایکسٹرا کور کیچ لیا تھا آئر لینڈ کے خلاف, جس کی وجہ سے بڑے مشہور ہیں. اور آج یو اے ای فالکنس جو یو ایس اے میں کھیل رہی ہے, اس میں بھی انہوں نے سینچری بنائی ہے. السلام علیکم, کیا حال ہیں آپ کے؟ وعلیکم السلام, میں ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں کیسے ہیں؟ شکریہ ہمیں ٹائم دینے کے لیے. موسٹ ویلکم. کوئی ایسی بات تو زیشان, ہمیں بتائیں آپ کا کرکٹ کیریئر کا آغاز کہاں سے ہوا؟ بیسکلی چائلڈ ہوڈ سے جب میں کھیلتا تھا, مطلب کہ میرے فادر بہت اچھے کرکٹر تھے, تو ان کو دیکھ کے ان کو سن کے مطلب کہ کرکٹ مطلب کہ بلڈ ریلیشن جیسے آپ کہہ سکتے ہیں, تو میرے بھی بلڈ میں تھا کرکٹ, تو وہیں سے کھیلنا شروع کیا تھا. وہاں پہ کلبس کے الصادق ضیاء الحسن دونوں کلبس نے مجھے بہت سپورٹ کیا. پھر انڈر 19 میں ریجن کی طرف سے کھیلا 2005 اور 2006 میں, وہاں میں میرا پرفارم اچھا کیا. وہاں پہ میں ایز اے کیپٹن کھیلا تھا, راحت علی میرے انڈر کھیلا ہوا تھا. تو اس کے بعد 2008 میں میں عمان میں شفٹ ہو گیا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہاں پہ ذرا فائنینشلی تھوڑا سا اسٹرانگ نہیں تھے, تو اس کی وجہ سے تو 2008 میں میں عمان میں چلا گیا تھا. تو عمان کی ٹیم کے اندر آپ کا ڈیبیو جو ہوا, کب ہوا وہ؟ میرا 2012 میں 2012 میں میں نے ڈیبیو کیا تھا اگینسٹ بھوٹان کے خلاف. اور جب سے کنٹینیو عمان کی ٹیم میں کھیل رہے ہیں, تو ابھی آپ ڈویژن 4 میں بھی کھیلا آپ نے, کیسا لگا آپ کو امریکہ میں کرکٹ کھیلنا؟ امریکہ میں جو فرسٹ ڈویژن 4 میں کھیلے تو تھوڑا سا آؤٹ آف فارم چل رہا تھا, باقی ہم نے کوالیفائی کر لیا ڈویژن 3 کے لیے عمان کی طرف سے, تو وہ بہت ایکسائٹیڈ تھا. تو الحمدللہ انشاءاللہ اپ کمنگ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اور اچھا کھیلنے کی کوشش کریں گے اور عمان کو آگے لے کے جانے کی کوشش. ایل اے میں جیسے میں دیکھ رہا تھا کہ عمان ورسز یو ایس اے ہو رہا تھا, جیسے انڈیا ورسز پاکستان ہوتا ہے, تو اس کے بارے میں میرے ویورس کو کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یو ایس اے بھی بہت اچھی ٹیم ہے, اور عمان مطلب کہ دونوں ایک دوسرے کو کمپیٹ کرتی ہیں اور ٹف کرکٹ کھیلنا چاہتی ہیں ایک دوسرے کے خلاف, تو اس کی وجہ سے اچھا گیم کھیلنا چاہتی ہیں, ایک دوسرے کو ٹف ٹائم دینا چاہتی ہیں. اس کی وجہ سے تھوڑا سا لگاؤ اور ایک دوسرے کو باتیں کرنا وہ سب چل رہا تھا, کیونکہ چیمپئن شپ کا مسئلہ تھا. تو عمان ہار گیا, لیکن یو ایس اے اس میں اچھا کھیلا, گڈ کم بیک کیا انہوں نے. اچھا یہ بتائیے کہ عمان کی ٹیم میں بھی انڈین نیشنل ہے, پاکستانی ہے, سری لنکن ہے, اور آپ کا کوچ بھی سری لنکن ہے, اور یو ایس اے کی ٹیم میں بھی انڈین, پاکستانی اور سری لنکن ہے, اور کوچ ان کا بھی سری لنکن ہے, تو یہ کیسا محسوس ہوتا ہے آپ کو؟ دیکھیے سب سے پہلے جو میں بات کروں گا مینجمنٹ کوچ کی, جو وہ بہت ہی کام کول پرسنالٹی ہے, ٹھیک ہے, وہ بہت سپورٹ کرتے ہیں مجھے, بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں, کیونکہ وہ بولتے ہیں کہ جو میں کر سکتا ہوں اور جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ اگر میں کروں گا تو عمان ٹیم بہت اچھا کھیلے گی, ٹھیک ہے. باقی انڈین پاکستان لائک فیملی رہتے ہیں, ٹھیک ہے, ایک دوسرے کے ساتھ جوکنگ کرنا جب انڈیا پاکستان کا میچ ہوتا ہے تو تھوڑا سا ہو جاتا ہے, ایک دوسرے کو ٹیکسٹ کرتے ہیں, ابھی یہ وکٹ گئی, ابھی یہ کیچ ہوا, یہ باؤنڈری لگی, تو ایٹ دا اینڈ جو بھی ہوتا ہے بٹ کرکٹ کی جیت ہوتی ہے. یہ بتائیے آپ کے اسسٹنٹ کوچ بتا رہے تھے کہ انہوں نے بڑی محنت کری خاص طور پہ عمان کی فیلڈنگ میں, تو کیسا رول دیکھتے ہیں آپ اپنے اسسٹنٹ کوچ کا؟ اسسٹنٹ کوچ ہمارے مظہر جاوید بہت اچھے ہیں, مطلب کہ ہمیں بہت سپورٹ کرتے ہیں. کوچز مینجمنٹ جو بھی ہے عمان میں بہت ایکسٹرا ورک کر رہی ہے کرکٹ کو ڈیولپ کرنے میں, کرکٹ کی گروتھ کرنے میں, پلیئرس پہ انویسٹ کر رہی ہے, ٹھیک ہے, اچھا. اور اس کے بعد گراؤنڈز اپ کمنگ کر رہے ہیں, نئے گراؤنڈز بن رہے ہیں, عمان کی کرکٹ اوپر جا رہی ہے, وہ بہت زیادہ فیلڈنگ پہ بہت زیادہ کر رہے ہیں, کیونکہ موسٹلی تھوڑا ایج ڈفرینس آ جاتا ہے ہمیں, ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے تھوڑا فیلڈنگ میں ڈراپ ہوتے ہیں, لیکن بہت ساری محنت کر رہے ہیں ان شاء اللہ اور زیادہ امپروو کریں گے. آپ کا رول ماڈل کون ہے؟ میرا جو سعید انور ہے اور برائن لارا. برائن لارا اور سعید انور. اور بالر میں آپ کا فیورٹ بالر؟ بالر میرا ڈرینڈ وٹوری ہے جی, وہ میرے لیفٹ آرم اسپن, مطلب مجھے میں ان کو لائک کرتا ہوں ڈرینڈ وٹوری کو. بہت بہت شکریہ ہمیں ٹائم دینے کے لیے. تھینک یو ویری مچ. ناظرین آپ دیکھ رہے تھے کرکٹ امریکہ, آپ کا ہوسٹ احمد رانا. ہیوسٹن سے ہمیں اجازت دیجیے, پھر ملیں گے. اللہ حافظ.